बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, एंड व्यूअर जॉब्स एमसीक्यू यूट्यूब चैनल में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। फ्रेंड्स, जैसा कि हमने एक सीरीज़ शुरू किया हुआ है उर्दू ग्रामर का, और इसके जो हैं तकरीबन 3 पार्ट्स ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं। ये इसका पार्ट 4 है। तीनों पार्ट्स के लिंक जो हैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। आज हम हिस्सा नहू यानी सेंटेक्स के बारे में पढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए आए हैं तो काइंडली हमारे इस यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले जो है कि इल्म नहू वो इल्म है जो कलमात के एराब और इनकी सही इमला व इस्तेमाल और पढ़ने के कवायद व दवाब से बहस करता है। नहू की मानी है तरीक़ और असलूब के हैं, और इस्लाम में इससे कवायद के 2 शुबा मुराद हैं जिसमें 2 बातों की बहस की जाती है। अलिफ, जुमले के अज्जा यानी इसमें ज़मीर, इसमें सिफत, फ़ेल, हर्फ और इनकी जिनसी तादाद और हालत वगैरह इस तरह की इनको पैदा होने वाली तब्दील तग़य्युरात वादे करते हैं। नंबर बे, जुमले की साख्त यानी मुख्तलिफ़ कलमात की जुमलों में इस्तेमाल होने वाली तरीक़ों और इनकी हालत वाक़या होने वाली तब्दीलियों का बयान इल्म नहू के तहत आता है। इस तरह जुमला बनाने के लिए मुख्तलिफ़ कलमात को मिलाने के तरीके और कलमों के मरकबात से मुतालिक बहस भी नहू ही के तहत आती है। इस तफसील से इल्म नहू के 2 शोबे हैं, नहू तफसीली और नहू तरकीबी। तो नहू तफसीली क्या है? जिसके तहत जुमले के हर जुज़ यानी इसम, फ़ेल, ज़मीर, सिफत वगैरह अलग अलग बयान किए जाएँ, तो इसको तफसील के मानी है अलग अलग। इसके अलावा हरूफी तरकीबी वो इल्म नहू की वो शोबा है जिसमें कलमों को मिलाने और मरकबात की किस्मों को इनकी शिनाख्त के उसूलों को ज़ेर बहस लाया जाता है। तरकीब 2 या 2 से ज़्यादा चीज़ों को आपस में मिलाती है। हिस्सा नहू का मौजू कलाम या मुरक्कब है। मुरक्कब क्या है? जब 2 या 2 से ज़्यादा कलमात की तरकीब पाएँ तो इसे मुरक्कब कहते हैं। जैसे इमरान का बस्ता, दिल व दिमाग वगैरह, ये सारे जो हैं मुरक्कब हैं। इसके अलावा मुरक्कब की जो 2 किस्में हैं, सबसे पहले मुरक्कब नाकिस, मुरक्कब नाम। मुरक्कब नाकिस वो मुरक्कब है जिसे सुनने वाले को पूरा मतलब समझ में न आए। इसके अलावा मुरक्कब ताम जो है, मुरक्कब ताम वो जुमला जिसके सुनने वाले को पूरा मतलब समझ में आ जाए। सबसे पहले जो है मकबूल का गद्दा 7 रुपये, सुर्ख टोपी। मकबूल का गद्दा तेज़ है, इसने 7 रुपये लिए, सुर्ख टोपी ली। तो नंबर 1 की मिसाल और 2 की मिसाल 2 या 2 से ज़्यादा कलमात से बनी हुई हैं। इन कलमात के मजमुआ को मुरक्कब कहते हैं। इसके अलावा ज़रा गौर से देखें, नंबर 1 की मिसाल पूरा मफहूम ज़ाहिर नहीं करती, इसलिए वो जो है मुरक्कब नाकिस हैं। और इसके अलावा जो नीचे वाली है ये पूरा मतलब दायर करती है। इसके अलावा ये जुमला जो है ये क्या है? मुरक्कब ताम है, इसको जुमला भी कहते हैं। इसके अलावा मुरक्कब नाकिस की मुतअद्दिद किस्में हैं। सबसे पहले मुरक्कब इज़ाफ़ी है। मुरक्कब इज़ाफ़ी वो मुरक्कब है जो मज़ाफ़ और मदवाफ़ आलिया से मिलकर बने हैं। आइए मिसालों से समझते हैं। रहीम की टोपी, जावेद का कलम। ऊपर की मिसालों में टोपी को रहीम के साथ, कलम को जावेद के साथ, किताब वगैरह को अद्वियात के साथ एक किस्म का ताल्लुक़ है। याद रखना चाहिए कि इस किस्म की ताल्लुक़ लगाव को इज़ाफ़त कहते हैं। सही है फ्रेंड। और जिस इसम का लगाव हो उसे मदारिफ और जिसके साथ लगाव हो उसे मदारिफ आलिया कहते हैं। ऊपर की मिसालों में टोपी, कलम, किताब मदवाफ़ और रहीम, जावेद वजह मदाफ़ आलिया हैं। इसके अलावा नोट, उर्दू में इजाफी अलामत ये हैं कि का के की उर्दू में मदाफ़ आलिया पहले आता है और मदाफ़ पीछे, जैसा कि ऊपर की मिसालों में ज़ाहिर होता है। तो फ्रेंड्स, इसके अलावा मुरक्कब तौसीफ़ी ऐसे मुरक्कब हैं जो सिफत और मौसूफ से मिलकर बने हैं। मुरक्कब तौसीफ़ी कहलाता है। आई मिसाल यानी सफ़ेद फूल, बहादुर लड़का, नेक उस्ताद, नेज़ तेज़ दार तलवार। ऊपर की मिसाल में सफ़ेद, बहादुर, नेक, टेढ़, तेज़ ही ऐसे अल्फाज जो सिफत और फूल, लड़का, उस्ताद वगैरह जो है मौसूफ हैं, ऐसे अल्फाज मुरक्कब तौसीफ़ी कहा जाता है क्योंकि ये सिफत और मौसूफ से बने हैं। बस जो मुरक्कब सिफत और मौसूफ से मिलकर बने मुरक्कब तौसीफ़ी कहलाता है। नोट, याद रखना चाहिए कि उर्दू में सिफत पहले आती है और मौसूफ पीछे, मगर शेर में ये तरतीब बदल जाती है। फ़ारसी में मौसूफ पहले आता है और सिफत बाद में। इसके अलावा मुरक्कब अददी वो मुरक्कब हैं जो अदद और मादूद से मिलकर बने हैं। याद रखना चाहिए कि मुरक्कब अददी में अदद पहले आता है और मादूद जो है पीछे, मगर नज़म में ये तरतीब बदल जाती है। आइए मिसालों को देखते हैं। 100 घोड़े, 40 सिपाही, 20 बंदे। ऊपर की मिसालों में 100, 40, 5 तो अदद हैं और घोड़े, सिपाही, बंदूकें वगैरह मौजूद हैं। बस ऐसी मुरक्कब जो मुरक्कब अददी कहा जाता है। मुरक्कब इम्तिज़ाजी
تو مرکبی امتزاجی وہ اسم ہے جو دو یا سے زیادہ لفظ سے مل کر بنے ہیں، اس کو جو ہے ایک اسم سے مل کر بنے ہیں. مثلا غلام محمد، کرتار سنگھ، آغا اشرف، علی چند. اوپر کی مثالوں میں ایسے مرکبات جو دو یا سے زیادہ اسم سے مل کر بنے ہیں، پس ہم اس کو ایک اسم بن گئے ہیں. پس سب مل کر ایک اسم بن گئے ہیں. دو یا سے زیادہ اسم کو ملا کر ایک کرنے کو حروف امتزاج کہتے ہیں. ایک نیکسٹ جو ہے حروف عطفی. ایسے مرکبات جو معطوف علیہ اور معطوف سے مل کر بنے ہیں اس کو حروف عطفی کہا جاتا ہے. یعنی چاند اور ستارے اوپر کے مرکبات اور وہ حروف عطف ہیں، اور یہ مرکبات معطوف علیہ اور معطوف سے مل کر بنے ہیں، اس لیے اس کو مرکب عطفی کہا جاتا ہے. ایک سے زیادہ مرکب عطفی جو ہے ایک سے زیادہ اسم سے ملایا جاتا ہے اور صرف آخری دو اسموں کے درمیان آتا ہے، تو اس کو جو ہے حروف عطفی کہا جاتا، مرکب عطفی کہا جاتا ہے. اس کے علاوہ مرکب حال و ذل حال. حال وہ اسم ہے جو فاعل یا مفعول کی حالت کو ظاہر کرتا ہے، اور ذل حال وہ فاعل یا مفعول ہے جس کی حالت ظاہر کی جائے. مثالوں سے یعنی فرید ہنستا ہوا آیا. تو ان ساروں میں جو ہے ہنستا ہوا اس میں حالیہ ہے، اور فرید جو ہے فاعل حالت بیان کرتا ہے. مثال کے طور روتا ہوا اس میں حالیہ ہے. یہ سارے جو ہیں اس کی مثالیں ہیں مرکب حال ذل حال. اس کے بعد مرکب اشاری. مرکب اشاری وہ مرکب ہے جو اشارہ یا مشار عالیہ سے مل کر بنتے ہیں. مثال یعنی یہ لڑکا، یہ وہ جانور، یہ کتاب، ان میں سے یہ وہ وغیرہ سارے اشارے ہیں، اور لڑکا وغیرہ جو ہے ان کی طرف اشارہ، ان کو مشار عالیہ کہتے ہیں. اس کے علاوہ مرکب تمیز و ممیز. یہ ایسے لفظ جو شک دور کرے اس کو تمیز کہتے ہیں، اور جس کی نسبت شک دور کرے اس کو ممیز کہتے ہیں. جیسے ایک سیر گھی. تو ان میں سے ایک سیر جو ہے یہ کیا ہے، ایک سیر 4 من 3 بوتلیں وغیرہ سارے جو ہیں شک رہتا ہے کہا جاتا ہے. تو شک رہتا ہے کہ کون سی چیز ایک سیر یعنی یا ایک کلو وغیرہ ہے، کتنی بوتلیں وغیرہ ہیں، ان سب کو جو ہے شک دور کیا گیا ہے. اور ایسے الفاظ کو جن سے شک دور ہوتی ہے تمیز کہتے ہیں، اور جن کی نسبت سے شک دور ہوتی ہے اس کو ممیز کہتے ہیں. نوٹ یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ تمیز اور ممیز اور عدد معدود میں فرق یہ ہے کہ تمیز اور ممیز میں وزن اور پیمانے گز یا فٹ یا اعداد کا لفظ آتا ہے، اور یہ معدود میں یہ لفظ نہیں آتا. مرکب تابع محبل و مستوبہ. ایسے محمل لفظ جو اسم کے بعد آئیں اس کو تابع محمل کہتے ہیں، اور جس لفظ کے بعد آئیں اسے متوبہ کہتے ہیں. یعنی رشید اور مومن پانی وانی پئیں گے. پانی وانی جو ہے یہ کیا ہے، یہ جو ہے ایک بامانی، اس کو محمل لفظ کہتے ہیں. اور ایسے لفظ جو اس کے بعد آئے ہیں یعنی پئیں گے، اس سب کو جو ہیں حروف متوب کہتے ہیں. اس کے علاوہ 10 نمبر پر آپ دیکھ سکتے ہیں مرکب تابع اور موضوعی مستوب. یہ ایسے الفاظ جو بامانی الفاظ ہو لیکن زائد ہو انہیں تابع موضوع کہتے ہیں، اور دوسرے کو مطوب کہتے ہیں. اب کیا فائدہ رونا دھونا فضول ہے. تو ان میں سے جو ہے رونا دھونا، چال ڈال، مار پیٹ، ایسے مرکب جو ہیں ایک بامانی لفظ کے بعد محاورے کے مطابق دوسرا بامانی لفظ بھی ہے، اس سے زائد استعمال. ایسے لفظ جو مانی ہو لیکن زائد ہو انہیں تابع موضوع کہتے ہیں، اور دوسرے کو مطوب کہتے ہیں. اس کے علاوہ مرکب بدل و مبدل مو اسی مثالوں سے ظاہر کرتے ہیں کہ ہمارا بھائی قدیر جو ہے آج اس کا نوکر فضل گم ہو گیا ہے. دیکھو پہلے فقرے میں ہمارا بھائی قدیر اور ایک شخصی مراد ہے، اس طرح دوسری فقرے میں ہمارا نوکر جو ہے ایک شخص ہے. اگر ہم کہیں کہ ہمارا بھائی مدرسہ گیا ہے یا ہمارا قدیر جو ہے مدرسے گیا ہے تو دونوں میں ایک ہی مطلب ہوتا ہے، مگر اصل مقصد جو ہے الگ ہے. قدیر اور فضل صرف وضاحت کے لیے ہیں، پس جو اسم اصل مقصود ہو تو اسے بدل کہتے ہیں. اس کے علاوہ حروف عطف بیان و مبین اسی مثالوں سے ہم واضح کرتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈاکٹر سر محمد اقبال ہندوستان کے اعلیٰ پائے کے شاعروں میں سے ہیں. بہادر شاہ ظفر
مغلیہ میں سے ہیں۔ ان اوپر کی مثالوں میں سر اقبال اور دونوں ایک ہی شاعر کے نیم ہیں۔ اس طرح بہادر شاہ ظفر دونوں ایک ہی بادشاہ کے نیم ہیں۔ ان دونوں ناموں میں سے دوسرا نام پہلے کی نسبت زیادہ مشہور ہے اور دوسرے کے نام سے لانے پہلے نام کی اچھی طرح تشریح ہو گئی۔ اس قسم کی دوسرے نام کو عطف بیان اور پہلے نام کو جس کی وجہ اس کو مبین کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ 13 نمبر ہے مرکب تاکید و موقد۔ تاکید کے الفاظ کو مرکب تاکید کہتے ہیں اور جس اسم کی تاکید کرے اسے موقد کہتے ہیں۔ یعنی سب کے سب آدمی آگے یہ مسئلہ سراسر غلط ہے۔ فاروق اور فرحات دونوں سونا مر گئے ہیں، یہاں خطرہ ہے، یہاں خطرہ ہے، خطرہ اوپر کی مثال میں سب کے سب سراسر دونوں خطرہ ایسے الفاظ جو تاکید کے لیے یعنی آئے ہیں، انہیں بالترتیب آدمی کے خطرے کی تاکید کی ہے۔ پس تاکید کے الفاظ کو کیا مرکب تاکید کہتے ہیں۔ مرکب مستثنی و مستثنی منہ، یہ وہ مرکب ہے جو مستثنی اور مستثنی منہ سے مل کر بنے ہیں۔ ان سب کے رشید کے سوا آئے ہیں، ان میں سے رشید کے سوا مرکزی مستثنی اور سب مستثنی منہ ہیں۔ اس کے علاوہ حروف جار مجرور وہ مرکب ہیں جو صرف جار اور مجرور سے مل کر بنے، مثلا کاغذ، میز پر رکھو، یہ سارے جو ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ادھر، یہ ان میں آتا ہے۔ تو فرینڈ یہ تھی آج کی میرے پاس ویڈیو۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ اس کا نیو ویڈیو اپلوڈ کروں گا اور آپ سب کو اچھی سے اچھی تیاری کرواؤں گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے آئے ہیں تو ہمارے اس یوٹیوب چینل جابز ان سیکرٹ کو لازمی سبسکرائب کریں اور اس سے فائدہ اٹھائیں۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا، ایڈمن عارف کنگ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔